Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu wa nashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna muhammadan 'abduhu wa rasuluhu أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى جہاں آپ نے اس سفر کو جاری و ساری رکھنا ہے
وہاں آپ میدان عمل میں قدم رکھنے والے ہیں. اس میدان عمل میں قدم رکھنے کے جو تقاضے ہیں, آپ کو معاشرے میں ان تقاضوں سے باخبر رہتے ہوئے میدان عمل میں قدم رکھنا ہوگا, انشاءاللہ پھر آپ اس میدان میں کامیاب و کامران ہوں گے. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی اس صحیح کی تکمیل کے حوالے سے چند گزارشات میں جو آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ دوسری صدی کے آخر میں سن 194 میں پیدا ہوئے اور تیسری صدی کے درمیان میں سن 256 میں ان کا انتقال ہوا. تاریخ اسلامی کا مطالعہ کرنے سے یہ بات واضح ہوتی ہے کہ آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک دور سے لے کر قرون ثلاثہ قرون اولی کے اختتام تک ان تین صدیوں میں امت کے علماء نے اس چیز کو پیش نظر رکھا کہ کون سے میدان میں دین کی خدمت کر کے اللہ رب العزت کے رضا کا حصول زیادہ سے زیادہ کیا جا سکتا ہے. کسی نے قرآن کی خدمت کی, کسی نے حدیث کی خدمت کی, کسی نے علوم قرآن اور علوم حدیث پہ محنت کی اور ان کی حفاظت کی. یہ جو آپ کے سامنے میں نے آیت پڑھی ہے, لِيَتَفَقَّهُ فِي الدِّينِ, دین کی سمجھ حاصل کریں, یہ جو تفقہ کا لفظ ہے یہ وہ دین کی سمجھ کے لیے قرآن نے استعمال کیا. آپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں اپنے صحابہ کو مختلف دعائیں دی, وہاں اپنے چچا زاد حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما کو یہ دعا دی, اللہم فقہ فی الدین وعلمہ التأویل, اے اللہ اس کو دین کی سمجھ عطا فرما, اس کو دین کی فقہ عطا فرما, وعلمہ التأویل اور اسے قرآن کریم کی تفسیر عطا فرما. یوں گویا قرآن و حدیث کی سمجھ کو حاصل کرنے کے لیے قرآن نے اور آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فقہ اور سمجھنے کا لفظ استعمال فرمایا ہے. تو یوں کسی نے قرآن پہ محنت کی, قرآن کہلائے, حفاظ کہلائے, کسی نے الفاظ حدیث پہ محنت کی, محدثین کہلائے, کسی نے ان قرآنی اور نبوی علوم کی حفاظت اور اس کی فقاہت پہ محنت کی, وہ فقہا کہلائے. تو ان سارے حضرات کی محنت کے نتیجے میں جو ایک کامل و مکمل شکل ہمارے سامنے آتی ہے وہ دین کی بہترین شکل ہے. ہر شخص سراج عقیدت کا مستحق ہے, چاہے وہ قراء ہوں, چاہے وہ محدثین ہوں, چاہے وہ فقہا. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کا جو علاقہ ہے وہ موجودہ دور میں جو ازبکستان ہے اس میں واقع ہے. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے یہ جو صحیح مرتب کی اس کے 3450 ابواب ہیں, اس میں 7000 کے قریب احادیث ہیں جن میں اگر مقرر احادیث کو ختم کر دیا جائے تو امام ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ کے قول کے مطابق 2761 روایات ہیں, جبکہ صحیح مسلم میں 3033 روایات ہیں. یہاں آپ کو ایک بات واضح رکھنی چاہیے کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے یہ جو 2761 روایات کو جمع کیا اس کے بعد تقریباً انہیں شرائط کو سامنے رکھتے ہوئے امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی صحیح مرتب کی اور اس میں مقررات کو حذف کر کے 3033 روایات جمع کی. تو گویا صحیح بخاری کے علاوہ بہت سی ایسی روایات تھیں جو امام بخاری کے معیار بلکہ اس سے بھی کڑے معیار پر پوری اترتی تھی, جو صحیح بخاری میں نہیں تھی امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے ان کو جمع فرمایا. یوں ان دونوں کتابوں کو بعض علماء نے جمع کیا کہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایات کو اکٹھا کر دیا جائے. اس صحیح الجمع بین صحیحین اللؤلؤ والمرجان فيما اتفق عليه الشيخان, اس عنوان سے مختلف علماء نے ان احادیث کو جمع کیا. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی شرائط کے مطابق مزید جو احادیث آتی تھیں ان کو امام حاکم نے اپنی مستدرک میں
جمع کرنے کی کوشش کی, جس کا عنوان یہ رکھا المستدرک علی الصحیحین, یعنی صحیح ہے صحیح امام بخاری اور صحیح مسلم کی شرائط پر مزید وہ روایات جو ان دو کتابوں میں نہیں ہیں میں اس المستدرک میں ان احادیث کو جمع کرتا ہوں. تو گویا صحیح بخاری صحیح مسلم اور المستدرک علی الصحیحین میں تقریباً وہ روایات ہیں جو امام بخاری اور امام مسلم کی شرط کے اوپر موجود ہیں. اس کے علاوہ صحاح ستہ کی بقیہ چار کتابیں سنن ابی داؤد سنن نسائی یہ کتابیں ترمذی ابن ماجہ ان احادیث کی کتابوں میں بھی بہت سی احادیث ایسی ہیں کہ جو امام بخاری اور امام مسلم کے معیار پر ہیں, اور بہت سی ایسی روایات ہیں جو احادیث صحیح ہیں. اس ساری گفتگو سے یہ بات واضح ہو کر سامنے آ گئی کہ صرف صحیح بخاری میں صحیح بخاری کے معیار پر جمع کی ہوئی حدیثیں وہ ساری اس کتاب میں نہیں, وہ صحیح بخاری میں بھی ہیں, صحیح مسلم میں بھی ہیں, المستدرک میں بھی ہیں, اور اس کے علاوہ صحاح ستہ میں بھی ہیں اور دیگر کتابوں میں بھی موجود ہیں. اب بڑے انصاف کے ساتھ ہمیں یہ بات اپنے پیش نظر رکھنی چاہیے کہ جب کسی مسئلے پر غور کرنا ہوتا ہے تو کسی ایک کتاب کو بنیاد بنا کر مسئلے پہ غور نہیں کیا جاتا, بلکہ اس مسئلے سے متعلق جتنی روایات مختلف کتابوں میں موجود ہیں ان تمام روایات کو سامنے رکھ کر ایک فیصلہ کیا جاتا ہے کہ اس مسئلے پر یہ یہ روایات ہیں لہذا کس موقف کو ترجیح دی جانی چاہیے. یہ ہے وہ انصاف کا رستہ. لیکن اگر کسی کو اصرار اس بات پر ہے کہ نہیں صرف اور صرف صحیح بخاری کے بعض مسائل کی بنیاد پر ہم نے یہ کہنا ہے کہ دیکھیں صحیح بخاری میں یہ مسئلہ موجود ہے جبکہ دوسرا موقف صحیح بخاری میں نہیں ہے, تو گویا جو احادیث پر غور کرنے اور مسائل کے استنباط کا اصول تھا جب اس کو نظر انداز کیا گیا اور یہ کہہ دیا گیا جو ایک غیر علمی طریقہ کار ہے مسائل پہ غور کرنے کا کہ بس ایک کتاب کو بنیاد بنا کر مسائل پہ غور کیا جائے, جیسے کہ ہمارے معاشرے میں عام فہم لوگ کم علم لوگ اس طرح کی باتیں کرتے ہیں, تو ان کی اصلاح کے لیے چند باتیں میں عرض کرتا ہوں کہ صحیح بخاری میں صرف یہی ایک تو مسائل نہیں جن کو آپ کے سامنے صحیح بخاری کھول کر رکھا جاتا ہے. تھوڑا سا آگے چلتے ہیں, اسی صحیح بخاری میں یہ بات قائم ہے کہ آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی نماز کے آغاز میں بسم اللہ اونچی پڑھی تھی یا آہستہ پڑھی تھی. صحیح بخاری کے روح سے آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی بھی بسم اللہ سورہ فاتحہ سے پہلے اونچی نہیں پڑھی, اور کسی ایک حدیث صحیح میں فاتحہ سے پہلے سورہ بسم اللہ کا اونچی پڑھنا وارد نہیں ہے. تو بخاری کے روح سے بسم اللہ کو آہستہ پڑھنا چاہیے, لہٰذا پھر پھر بھی بسم اللہ کو اونچی پڑھنا یہ گویا بخاری اور تمام صحیح احادیث کی روح سے اس کے مخالف. مزید تھوڑا سا آگے چلتے ہیں, امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے باب باندھا ہے باب القنوت قبل الرکوع وبعدہ, کہ قنوت رکوع سے پہلے ہوتی ہے یا رکوع کے بعد ہوتی ہے. یہ جو آیت رکوع کا پڑھتے ہیں یہ رکوع سے پہلے ہے یا رکوع کے بعد ہے. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک روایت نقل کی گئی, کسی نے پوچھا شاگرد نے کہ کیا قنوت ثابت ہے, فرمایا ہاں ثابت ہے. انہوں نے عرض کیا قبل الرکوع او بعدہ, یہ رکوع سے پہلے پڑھنی چاہیے یا رکوع کے بعد پڑھنی چاہیے. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ قبل الرکوع رکوع سے پہلے پڑھنی چاہیے. انہوں فلان ان حدثنی عنک انک قلت بعد الرکوع, مجھے تو فلان نے آپ کی طرف منسوب کر کے یہ بات بتائی ہے کہ آپ نے کہا تھا کہ دعائے قنوت کو رکوع کے بعد پڑھنا چاہیے. فرمایا کذب, اس نے میری طرف غلط بات منسوب کی. انما قنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بعد رکوع شهرا, وہ جو رکوع کے بعد والی قنوت ہوا کرتی ہے یہ وہ ہے جو آن صلی اللہ علیہ وسلم نے قنوت نازلہ کے انداز میں ایک مہینہ پڑھی تھی, اور فلاں فلاں قبیلے پر بد دعا کرتے ہوئے یہ قنوت نازلہ پڑھی تھی. میں نے اس کے بارے میں کہا تھا کہ وہ رکوع کے بعد ہوتی ہے, جہاں تک عام قنوت جو پڑھی جاتی ہے وہ قبل رکوع ہے. تو
اسی صحیح بخاری میں یہ بات بھی موجود ہے کہ قنوت وتر قبل رکوع ہوتی ہے. تھوڑا سا آگے چلتے ہیں. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے یہ باب باندھا ہے کہ باب تاخیر الظہر فی شدت الحر، کہ اگر گرمی سخت ہو تو نماز کو تاخیر کے ساتھ پڑھنا چاہیے. اور اس کے تحت چھ روایات نقل کی ہیں کہ گرمیوں میں نماز ظہر کو ٹھنڈے وقت میں پڑھنا چاہیے. میرا اور آپ کا اس بات پر عمل ہے کہ ہم سردیوں میں نماز جلدی پڑھتے ہیں اور گرمیوں میں نماز تاخیر سے ٹھنڈے وقت میں پڑھ کے اس روایت پر عمل کرتے ہیں. کیا وجہ ہے کہ بخاری کی بات کرنے والا شخص ایک دو مسائل میں بخاری کا نام لیتا ہے، لیکن جب گرمیوں میں نماز کو ٹھنڈے کر کے پڑھنے کا وقت آتا ہے تو وہاں اسی صحیح بخاری کو مسترد کیوں کر دیا جاتا ہے؟ اور آگے چلیے، امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے باب التعلیم جمعے کے حوالے سے جو اذان کا ذکر کیا اس میں یہ ارشاد فرمایا کہ سیدنا عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ نے امت کے حالات کو پیش نظر رکھتے ہوئے اور اپنے اس منصب پہ فائز ہوتے ہوئے کہ علیکم بسنتی وسنتی خلفاء الراشدین، اس منصب کو پیش نظر رکھتے ہوئے انہوں نے جمعے کی جب دوسری اذان کا آغاز کیا تو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں فثابت الامر علی ذلک، اس پہ امت کا مسلسل عمل شروع ہو گیا. تو گویا امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ فرما رہے ہیں کہ جمعے کی دوسری اذان پر امت اسلامیہ کا عمل قائم ہے، یہ بات بخاری میں لکھی ہوئی ہے. آگے چلتے ہیں، اسی بخاری میں کتاب الاستئذان ہے. کتاب الاستئذان میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ باب المصافحہ کا عنوان قائم کرتے ہیں کہ مصافحہ کرنے کا باب، اور اس کے تحت امام حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وہ روایت نقل کرتے ہیں علمنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم التشہد وکفی بین کفیہ، آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے تشہد اس حالت میں سکھائی کہ میرا ہاتھ آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دونوں ہاتھوں کے درمیان تھا. تو گویا امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ اس سے دو ہاتھ سے مصافحے کو نقل کر رہے ہیں اور اس کے متصل بعد ایک دوسرا باب قائم کرتے ہیں، باب الاخذ بالیدین، دونوں ہاتھ پکڑ کر مصافحہ کرنا. اور اس کے نیچے یہ معلق روایت نقل کرتے ہیں صافح حماد ابن الباغی بیدیہ، حماد نے حضرت عبداللہ بن مبارک سے مصافحہ کیا بیدیہ اپنے دونوں ہاتھوں کے ساتھ. تو محترم حاضری، یہ چند مثالیں میں نے بطور نمونہ آپ کے سامنے نقل کی کہ اگر ایک دو مسائل میں بعض باتوں کو ذکر کر کے یہ کہا جاتا ہے یہ جو کوئی مسئلہ بخاری میں لکھا ہوا ہے تو کوئی بات نہیں ہے، ہم اور بخاری کو پڑھ کے دیکھ لیتے ہیں کہ کیا ان بخاری کے مسائل پر بھی عمل ہے کہ نہیں. اگر ہے تو سر آنکھوں پر، اگر نہیں ہے پھر وہاں بھی اصلاح کی طرف توجہ کرنی چاہیے. اور آگے بڑھتے ہیں، امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے لیے اس صحیح کی جو خدمت کی گئی ہے اس میں ہمارے علماء، علماء احناف ہوں علماء دیوبند ہوں، وہ دنیا میں کسی سے پیچھے نہیں، بلکہ شاید ان کی وہ شروح جو لکھی گئی ہیں ان کی تعداد دوسروں کی شروح سے کہیں زیادہ ہو. سن 855 میں، آج سے 600 سال قبل، امام عینی رحمۃ اللہ علیہ نے عمدۃ القاری شرط صحیح البخاری لکھی تھی اور وہ آج عربی زبان میں آپ کے سامنے موجود ہے. ماضی قریب میں حضرت مولانا رشید احمد گنگوہی رحمۃ اللہ علیہ کی جو امالی کی جو ان کے عبادات تھے وہ لام الدراری کے نام سے ایک خوبصورت شرح بخاری کے عنوان پہ موجود ہے. حضرت شیخ الحدیث مولانا زکریا صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے اس پہ حاشیہ لکھا، مزید اس میں عبادات کا اضافہ کیا اور وہ کتاب چھپی. ماضی قریب میں حضرت شیخ الحدیث مولانا زکریا صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے مزید وہ عبادات جو دوسری کتابوں میں موجود تھے ان کو اسی لامع الدراری میں شامل کر کے ایک نیا ایڈیشن چھاپا گیا جو صحیح بخاری کی شرح پر مشتمل تھا. حضرت مولانا انور شاہ صاحب کشمیری رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب جو فیض الباری کے نام سے شرح صحیح البخاری ہے وہ آپ حضرات کے سامنے. یہاں میں ایک عجیب بات آپ حضرات کے سامنے رکھ دوں، جس طرح مسند الہند حضرت شاہ ولی اللہ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کی طرف یہ بات
منسوب ہے کہ حضرت نے علم حدیث کو برن صغیر میں متعارف کرایا، یہ ان کا بہت بڑا کارنامہ ہے. آگے چلتے ہیں، مظاہر العلوم سہارنپور کے پہلے شیخ الحدیث حضرت مولانا احمد علی سہارنپوری رحمۃ اللہ علیہ، انہوں نے جب علم حدیث کی خدمت کا بیڑا اٹھایا، انہوں نے یہ محسوس کیا کہ یہاں تو حدیث شریف کی کتابیں ہی دستیاب نہیں ہیں، لہذا ان کی دستیابی کا کوئی انتظام کیا جائے، تو صرف حدیث کی کتابوں کو چھاپنے کے لیے انہوں نے ایک پریس قائم کیا تاکہ یہاں کتابیں چھاپی جائیں حدیث کی اور وہ لوگوں کو میسر ہو. صرف چھاپنے پر اکتفا نہیں کیا بلکہ ان کتابوں پر حواشی لکھے اور ان حواشی کے ساتھ وہ کتابیں آج آپ کے سامنے موجود ہیں. انہی میں حضرت مولانا احمد علی سہارنپوری رحمۃ اللہ علیہ کی وہ تعلیقات اور وہ حواشی ہیں جو آج آپ صحیح بخاری کے حاشیے پر دیکھتے ہیں اور آپ ان کو پڑھتے ہیں. یوں الحمدللہ ہمارے حضرات نے صحیح بخاری کی خدمت کے حوالے سے اس کو اپنا شرف سمجھا اور اس لیے اپنے شرف کا تاج سمجھا. ہمارے مدارس میں عام حدیث کا استاد دوسرے اساتذہ سے ایک بڑے منصب اور بڑی عزت کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے، اور خاص طور پہ جو بخاری شریف پڑھانے والے ہوتا ہے ہم اسے شیخ الحدیث کا عنوان اور شیخ الحدیث کے لقب سے نواز کر اس کی عزت افزائی کرتے ہیں، جو اصل عزت افزائی صحیح بخاری کے ساتھ نسبت کی وجہ سے ہے کہ اس استاد کی نسبت جو صحیح بخاری کے ساتھ ہے، لہذا ہم اس کو شیخ الحدیث کے نام سے یاد کرتے ہیں. یہ صحیح بخاری کے ساتھ ہمارا لگاؤ ہے، ہماری محبت ہے، ہماری خدمات ہے. عزیز طلبہ، ماضی میں جب ہم دیکھتے ہیں امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے شاگردوں کے ساتھ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کا کیا تعلق تھا، تو آپ پر یہ بات واضح ہوگی کہ حضرت یحییٰ مکی رحمۃ اللہ علیہ، انہوں نے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کو جو احادیث بتائیں، امام بخاری کی جو اعلیٰ ترین روایات ہیں یہ ثلاثیات کے نام سے یاد کی جاتی ہیں، کہ جن میں تین واسطے ہیں امام بخاری اور آنور صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان، یہ کل 22 روایتیں ہیں جو ثلاثیات کے نام پہ صحیح بخاری میں موجود ہیں. ان میں سے 11 روایتیں جو ہیں وہ حضرت یحییٰ کی نسبت سے ہیں جو امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے شاگرد تھے. گویا امام بخاری کی جو اعلیٰ سے اعلیٰ سند ہے اس سند میں امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے شاگرد کا نام آتا ہے جو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے استاد محترم ہیں. یوں عزیز طلبہ، حدیث کے ساتھ ہماری یہ نسبت اور ہمارا یہ تعلق یہ کوئی نیا نہیں. اس تناظر میں آپ چونکہ صحیح بخاری کی تکمیل کر کے جا رہے ہیں، تو جو سلسلہ ہمارے اکابر کا ہے کہ حدیث پڑھ کر فارغ ہونے والے طلبہ کو اساتذہ کرام اپنی وہ حدیث کی سند اور اجازت دیتے ہیں جو استاد سے لے کر عام حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تسلسل سے ہوتی ہے، اور جس کی بنیاد پر اس نسبت کو پیش نظر رکھتے ہوئے وہ طالب علم مستقبل کا عالم احادیث شریفہ کی خدمت کرتا ہے اور اس کو پڑھتا اور پڑھاتا ہے. عزیز طلبہ، آج کے دور میں سب سے جو اعلیٰ سند شمار کی جاتی ہے، اللہ رب العزت نے وہ ہمارے اساتذہ کی برکت سے مجھے عنایت فرمائی ہے اور میں اس سند کے ساتھ آپ کو حدیث شریف کی اجازت دیتا ہوں. وہ کون سی سند ہے؟ آج اگر آپ عمومی طور پر سلسلہ ہائے سند کو دیکھیں تو آپ کے استاد اور شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ کے درمیان کم سے کم جو واسطہ ہوتا ہے، جو اساتذہ ہوتے ہیں، وہ 6 اساتذہ کا تذکرہ ہوتا ہے، ورنہ 6 سے بھی زیادہ تذکرہ آپ کے استاد اور حضرت شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ کے درمیان ہوگا. تو گویا عالی سند وہ ہوتی ہے جس میں واسطہ کم سے کم ہو. تو میں آپ کو اس سند کی اجازت دیتا ہوں جو میرے استاد محترم حضرت مولانا محمد عبید اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ محتمل جامعہ اشرفیہ کے تسلسل سے مجھے ملی. حضرت مولانا محمد عبید اللہ صاحب کے استاد محترم ہیں حضرت شاہ اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ. حضرت کے استاد محترم ہیں مولانا فضل الرحمان گنج مراد آبادی رحمۃ اللہ علیہ. مولانا فضل الرحمان گنج مراد آبادی کے استاد محترم ہیں برہناز شاہ عبدالعزیز دہلوی رحمۃ اللہ علیہ، اور شاہ عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کو سند حدیث حاصل ہے اپنے والد شاہ ولی اللہ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ. تو گویا یہ 4 صرف واسطوں کے ساتھ جو سند ہے، میں اس سند حدیث کے ساتھ آپ کو سند حدیث کی روایت کی اجازت دیتا ہوں. عزیز طلبہ،
محمد طیب صاحب رحمت اللہ علیہ سابق محتمیم دار العلوم دیوبند. حضرت نے اپنی تشریف آخری کے موقع پر جامع صوفیہ میں ہمیں اپنی شرط کے ساتھ جو احادیث کو پڑھنے پڑھانے کی اجازت دی, میں اس سلسلہ شرط کے ساتھ بھی آپ کو حدیث شریف کے پڑھنے پڑھانے کی اجازت دیتا ہوں. عزیز طلبا, ہماری مادر علمی کے آج کے محتمی حضرت مولانا ابو القاسم نعمانی صاحب قدر جلو, ان کی محبت اور شفقت سے جو سلسلہ سند مجھے ملا, میں آج کی مادر علمی کے محتمی سے جو سلسلہ سند ہے اس سلسلہ سند کی بھی آپ کو اجازت دیتا ہوں. ہندوستان کے دوسرے بڑے تعلیمی ادارے مظاہر العلوم کے موجودہ شیخ الحدیث حضرت مولانا محمد عاقل صاحب قدس اللہ کا جو سلسلہ سند ہے, میں اس سلسلہ سند کے ساتھ بھی آپ کو حدیث شریف کے پڑھنے اور پڑھانے کی اجازت دیتا ہوں. عزیز طلبا, کچھ مزید باتیں جو عام حضرات کے پیش نظر رہنی چاہیے. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے صرف صحیح بخاری نہیں لکھی, انہوں نے صحیح بخاری بھی لکھی ہے اور اس کے علاوہ مزید کتابیں بھی لکھی. صحیح بخاری نے ان کی احادیث کو نقل کرنے کا جو معیار ہے وہ صحیح بخاری کی حد تک ہے. ان کی دیگر کتابوں میں یہ والا معیار جو صحیح بخاری کا ہے وہ نہیں ہے. یہ ایک علماء کے یہاں طے شدہ بات ہے. ان میں الادب المفرد ہے, التاریخ الصغیر ہے, التاریخ الکبیر ہے, دوسرے ان کے رسائل ہیں. ان رسائل اور کتابوں میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی اپنی ہی روایت کرتا جو روایات اور احادیث ہیں وہ صحیح بخاری کے اس معیار پر نہیں ہے. لہذا آپ کو اس بات کا یہ فائدہ ہوگا کہ کل کو اگر کوئی شخص ان دوسری کتابوں کا حوالہ دے کر آپ کے سامنے یہ لکھتا ہے کہ اس روایت کو امام بخاری نے نقل کیا ہے, تو آپ کو یہ دیکھنا ہوگا کہ کیا امام بخاری نے اس روایت کو صحیح بخاری میں نقل کیا ہے یا صحیح بخاری کے علاوہ کسی اور کتاب میں نقل کیا ہے. اگر کسی اور کتاب میں نقل کیا ہے تو آپ کو یہ بات واضح ہو جائے گی کہ اس کا وہ مرتبہ مقام نہیں ہے جو صحیح بخاری شریف کی احادیث کا ہے. عزیز طلبہ, ہمارے ہاں دور حدیث میں پڑھنے پڑھانے کا جو ایک خوبصورت نظام ہے وہ آپ حضرات نے علمی اور عملی طور پر دیکھا پڑھا, اس کی افادیت محسوس کی. لیکن ہمارے ماحول میں آج کے دور میں ہر شخص اس انداز میں گفتگو کرتا ہے جیسے اس نے آپ کو نیچا دکھانا ہے اور آپ پر اپنا اعتراض جو ہے وہ قائم کرنا ہے. ایک اعتراض کیا جاتا ہے جس سے ہم آپ پریشان ہو جاتے ہیں. وہ کہتے ہیں دیکھو جی یہ لوگ 7 سال تک جو ہیں وہ دوسرے علم پڑھتے رہتے ہیں اور ایک ہی سال میں ساری حدیث کی کتابیں پڑھا کے ان کو فارغ کر دیتے ہیں. یہ بات کہی جاتی ہے نا, یہ سن کے ہم پریشان ہو جاتے ہیں. عزیز طلبا, آپ اگر تھوڑا سا اس بات کو گہرائی کی نظر سے دیکھیں تو سوال کریں ہم ایک سال کے ان 6 پیریڈز میں جو صبح سے شام تک ہوتے ہیں ان میں صحیح بخاری صحیح مسلم ابو داؤد ابن ماجہ نسائی اور ترمذی پڑھاتے ہیں, اس کا متبادل آپ کے ہم کیا ہے؟ کہتے ہیں ہم تو 8 سال حدیث کی کتابیں پڑھاتے ہیں. جی کیسے پڑھاتے ہیں؟ جی ایک سال میں ایک حدیث کی کتاب, دوسرے سال میں دوسری حدیث کی کتاب, تیسرے سال میں تیسری حدیث کی کتاب. بات واضح ہو گئی, ایک سال میں جب ایک حدیث کی کتاب پڑھائی جائے گی